ماہ رمضان کے روزوں کا فلسفہ سمجھنے کی ہم کوشش کریں، یوں سمجھیں کہ ہم رمضان میں گویا ہماری تربیت ہو رہی ہے کہ سارا ماحول بدل جاتا ہے، مسجدیں آباد ہو جاتی ہیں، نیکیوں کی طرف دل مائل رہتا ہے اور گناہوں سے قدرے بچت ہوتی ہے، کافی فرق پڑ جاتا ہے ہمارے ماحول میں۔ کاش مطلب اس کو ہم غنیمت جانتے ہوئے نمازوں کی عادت بنا لیں، لیکن ہم لوگ ٹھہرے نفسیاتی